أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم um mm -hmm. mm -hmm. اهدنا الصراط المستقيم صراط Me, ينو <applause> المستقيم

ماشاءاللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اللہ کی پناہ مانگتا ہوں میں شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ ہی کے نام سے شروع جو نہایت مہربان اور رحم کرنے والا ہے سورہ فاتحہ کا ترجمہ تمام تعریف اللہ ہی کے لائق ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے نہایت رحم فرمانے والا بہت مہربان ہے روز جزا کا مالک ہے ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں ہم کو سیدھے راستے پر چلا ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام فرمایا نہ ان لوگوں کا جن پر غضب ہوا اور نہ گمراہوں کا سورہ فاتحہ تلاوت ماہ ترجمہ اپنے سماعت فرمایا فاتحہ اس کو کہتے ہیں اس کا لفظی معنی ہوتا ہے کھلنا کسی چیز کا آغاز کرنا کسی چیز کا افتتاح کرنا ہم عرف میں بھی ورڈ استعمال کرتے ہیں سورہ فاتحہ اس کو سورہ فاتحہ اس لیے کہتے ہیں کہ ہر کتاب کا ایک دیباچہ اور ایک مقدمہ اور ایک آغاز ہوتا ہے تو گویا کہ قرآن پاک کا دیباچہ یہ سورہ فاتحہ ہے یعنی قرآن پاک میں جو کچھ بھی موجود ہے جن چیزوں کا بھی ذکر تفصیل کے ساتھ ہے سورہ فاتحہ کے اندر اس مقدمے کے اندر اجمال کے ساتھ اختصار کے ساتھ وہ سب کچھ مذکور ہے تو اس کے اس صورت سے کتاب اللہ کا آغاز ہوتا ہے اس صورت کا نام سورہ فاتحہ رکھا جاتا ہے اور یہ وہ صورت ہے کہ جس کو ہم ہر نماز میں پڑھتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں یہ نماز مگر سورہ فاتحہ کے بغیر یعنی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ نماز کے لیے سورہ فاتحہ ضروری ہے یعنی اس صورت کی اہمیت اس سے پتہ چلی کہ جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر نماز میں ہمارے لیے لازم قرار دے دیا ہو تو سوچے کہ اس صورت کو پڑھنے کا اس کو سمجھنے کا اس کو سننے کا کس قدر فائدہ ہوگا اور وہ کس قدر ہدایت اور کس قدر معاونت اور رہنمائی کی باعث ہوگی سورہ فاتحہ کو نماز میں امام شافعی کے نزدیک بطور فرض کے اور امام اعظم کے نزدیک بطور واجب کے لیا جاتا ہے یعنی دونوں کے نزدیک لازم تو ہے بس فرق اتنا ہے کہ ان کے نزدیک نماز ہی نہیں ہوتی اور ہمارے نزدیک نماز کامل نہیں ہوتی یعنی اہناف کے نزدیک تو یہ صورت بہت اہم ہے نماز میں باقاعدہ پڑھی جاتی ہے چونکہ نماز میں پڑھی جاتی ہے اس لیے ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ اس آیت میں اس صورت میں اللہ تبارک و تعالی ہم سے کیا کہنا چاہتا ہے ہمیں کن باتوں کا ذکر کرتا ہے کیا سکھا رہا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورہ فاتحہ سورہ دعا ہے یعنی یہ وہ صورت ہے کہ جس میں دعا بھی موجود ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں دعا کرنے کا طریقہ سکھایا اس صورت کے اندر کہ جب کوئی بندہ اپنے پروردگار سے دعا مانگے تو کس طرح مانگے دعا مانگنے کا آداب کیا ہے دعا مانگنے کا طریقہ کیا ہے اور دعا کس چیز کے بارے میں مانگنی چاہیے اس صورت کے ذریعے اللہ رب العزت نے ہمیں تعلیم فرمائی ہے دعا کا طریقہ دیکھیں ہم جب سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں تو سب سے پہلے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اللہ تعالیٰ کی حمد و سنہ کا ذکر ہے تو گویا جب دعا کرنی ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و سنہ اس کی کبریائی اور اس کی عظمت کا اظہار کرنا چاہیے پھر ہم ذکر کرتے ہیں یا کن آبدا یا کنستئین یعنی ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں ان الفاظ کے ذریعے ہم اپنی حیثیت اپنا عجز اور اپنی انکساری اور اپنی محتاجی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں کہ باری تعالیٰ ہماری تو حیثیت یہ ہے ہم تیرے محتاج ہیں لہٰذا جو ہے وہ سورہ دعا اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس میں اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں بتایا کہ بندہ حمد کرے پھر اپنی اس کا اظہار کرے پھر اس کے بعد اسی صورت کے اندر بتایا گیا کہ جب اللہ سے مانگنا ہو تو کیا مانگا جاتا ہے اللہ تبارک و تعالی سے مانگنا ہو تو اصل جو چیز ہے مانگنے کی جو سب سے قیمتی سرمایہ ہے کسی بندے کے لیے وہ ہے مقصد حیات تو اللہ رب العزت نے ہمیں اس کا بھی طریقہ بتایا اہدن السراط المستقیم اے پروردگار ہم کو سیدھے راستے پہ چلا گویا کہ ہدایت کی دعا تمام دعاؤں میں سب سے اہم ترین دعا ہے جب بندے کو ہدایت ملتی ہے تو ہر کام درست ہو جاتا ہے بندہ جو ہے وہ پھر راہ راست پر آ جاتا ہے خطا سے غلطی سے محفوظ ہو جاتا ہے اور اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کا اطاعت اور دنیا اور آخرت کی خیر و بلائی کو حاصل کرنے والا بن جاتا ہے گویا اس ایک دعا کے اندر ہزاروں نعمتیں اور ہزاروں انعامات موجود ہیں اس صورت کا جو مقصود اعظم تھا وہ یہی تھا اہدن دنس المستقیم تو اللہ رب العزت نے ہمیں بتایا کہ اللہ سے جب دعا مانگنی ہو تو کس طرح مانگی جاتی ہے اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صورت کو سورہ دعا فرمایا اسی طرح اس صورت کا ایک نام ہے سورہ شفا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فاتحة الکتاب شفاء لکل دائن کہ سورہ فاتحہ کے اندر ہر مرض کی شفا ہے یعنی کوئی بھی بیماری ہو تو اس کی شفا اس کی دوا سورہ فاتحہ ہے گویا کہ مریض کو اگر ہم سورہ فاتحہ پڑھ دیں کوئی بھی مرض ہو تو انشاءاللہ اس صورت کی برکت سے اس مریض کو افاقہ اور شفا حاصل ہوگی کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا فرمایا اور بعض دفعہ صحابہ کرام سے بھی ایسا کرنا ثابت ہے تو لہٰذا جو ہے وہ سورہ شفا جو ہے وہ اس کو کہا گیا ہے اور شفا کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو بندے کو جو ہے وہ امراض سے نجات دے تو سورہ شفا اس حیثیت سے بھی ہے کہ جسمانی بیماریوں سے نجات اور سورہ شفا اس حیثیت سے ہے روحانی اور گناہوں کی جو بیماریاں ہیں اس اعتبار سے بھی یہ شفا دیتی ہے یہ اصل مقصد ہے اس کا لہذا اگر اس سے کوئی دم کرتا ہے تو دم کرنا جائز تو ہے نہ تو دم کرنے کو کاروبار بنائے اور نہ ہی دم کرتے ہوئے اس کا جو اصل مقصد ہے اس کو فراموش کرے اسی طرح اس صورت کا ایک اور نام ہے سورہ کافیہ اور سورہ وافیہ سورہ کافیہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کفایت کرنے والی یعنی یہ وہ صورت ہے کہ جو ہدایت کے تمام پہلو کو اور قرآن پاک کے تمام مضامین کو اپنے دامن میں لیے ہوئے ہے یعنی جو کچھ قرآن کے اندر تفصیل کے ساتھ موجود ہے وہ سارے کا سارا اس صورت کے اندر اجمال کے ساتھ موجود ہے اس لیے اس کو سورہ کافیہ کہا جاتا ہے دیکھیں ہم جب قرآن پاک کو دیکھتے ہیں تو قرآن پاک کے مضامین جو ہیں وہ مشتمل ہیں عقائد اور احکام پر جسے علم اور عمل سے بھی تعبیر کیا جاتا ہے اسی طرح مبدا اور معاد یعنی آغاز اور انجام کے حوالے سے آخرت کا ذکر بھی قرآن میں ملتا ہے اور بندے کی پیدائش اور کائنات کے آغاز کا ذکر بھی قرآن پاک میں ملتا ہے یعنی قرآن پاک میں یہ بتایا جاتا ہے کہ کس طریقے سے کائنات کا آغاز ہوا کس طریقے سے جو ہے وہ بندے کی تخلیق ہوئی کائنات کی تخلیق ہوئی ان سب چیزوں کا ذکر جو ہے وہ قرآن پاک کے اندر موجود ہے وہی مبدا اور معاد کا ذکر اختصار کے ساتھ سورہ فاتحہ کے اندر موجود ہے اور یہ بات یہاں پہ یاد رکھ لیجئے گا کہ جو علم کی جو بنیادی چیزیں ہیں بنیادی پہلو ہیں علم کی جو اساس ہے وہ یہ پانچ چیزیں ہوتی ہیں یعنی کوئی بھی شخص جو ہے وہ یہ جاننا چاہتا ہے کہ میں کون ہوں دوسرا یہ کہ میں کہاں سے آیا ہوں تیسرا یہ کہ مجھے کس نے بھیجا ہے پھر یہ کہ مجھے جانا کہاں ہے اور لاسٹ یہ کہ میں یہاں پر آیا کیوں تھا یہ وہ سوال ہوتے ہیں جو فطری طور پہ انسانوں کے ذہن میں رہے اور انسانوں نے اس کی تلاش کی اس کی جستجو کی یہیں سے علم کا آغاز ہوتا ہے یہیں سے فیلڈ آف نالج شروع ہوتی ہیں علم کی مختلف برانچز جتنے بھی علوم ہیں وہ پھر ان کی تفصیلات بنتے ہیں کوئی مقصد حیات کے تحت آ جاتا ہے کوئی تخلیق اور خالق کائنات کے حوالے سے کریئٹر کے حوالے سے آ جاتا ہے کوئی کائنات کے حوالے سے جو ہے وہ فزیکل جو ہے وہ کائنات کی کیا کیا چیزیں حقیقت کیا ہے بنی کیسے ہے اس پر گفتگو کی جاتی ہے تو بنیادی جو سوال ہوتے ہیں اس کی مثال بالکل ایسے ہے نا جیسے اگر کوئی شخص کسی کو آنکھوں پہ پٹی باندھ کے لے جائے تو اس کو پٹی باندھ کے جب کسی مقام پہ جا کے چھوڑ دے کسی بند کمرے کے اندر تو وہ دیکھے گا میں کہاں پر آ گیا ہوں اور یہی سوال اس کے ذہن میں آئے گا کہ یہ جگہ کون سی ہے پھر ذہن میں آئے گا مجھے یہاں پہ کیوں لایا گیا ہے پھر سوال آئے گا مجھے یہاں پہ کس نے بھیجا پھر سوال ذہن میں آئے گا یہاں سے میں کہاں جاؤں گا تو دنیا میں انسان آتا ہے تو یہ سوال لے کر آتا ہے فطری طور پہ کہ مجھے بھیجا کس نے ہے میں آیا کس لیے ہوں مجھے جانا کہاں پر ہے تو اب ہم جب سورہ فاتحہ کو دیکھتے ہیں سورہ فاتحہ کے اندر بھیجنے والے کا ذکر بھی موجود ہے جس کو بھیجا گیا ہے اس کا ذکر بھی موجود ہے کیوں بھیجا گیا ہے اس کا ذکر بھی موجود ہے یعنی اختصار کے ساتھ انسان کے جو فطری مطالبات ہیں فطری جو اس کے تقاضے ہیں فطری طور پہ اس کے اندر جو رجحانات اور سوالات ہیں سورہ فاتحہ ان کو تفصیل کے ان کو اجمال کے ساتھ اشاروں کے ساتھ بیان کرتی ہے جس کی تفصیل قرآن پاک میں باقاعدہ دی جاتی ہے گویا کہ سورہ فاتحہ جب ہم پڑھتے ہیں تو ہمیں پتا پتہ چلتا ہے جب الحمدللہ رب العالمین کہا جاتا ہے تو پتا چلتا ہے کہ کریئٹر اللہ تعالیٰ ہے بھیجنے والا اللہ تعالیٰ ہے جو سب چیزوں کا مالک ہے پھر آگے یوم الدین پڑھ لیتے ہیں تو آگے پتہ چلتا ہے کہ ایا کا و ایا کا نستعین کہ ہماری حیثیت کیا ہے ہماری حقیقت کیا ہے یعنی ہم اس کے بندے ہیں اس کے اطاعت گزار اور اس کے فرما بردار ہیں اس کے حکم کے پابند ہیں یہ ہماری حیثیت ہے اب ہمیں اس نے بھیجا کیوں ہے کس لیے بھیجا ہے ایک دنست المستقیم بھیجنے کا مقصد بیان ہوتا ہے پھر اس کے بعد ہمارا اختتام کیا ہوگا انجام کیا ہوگا تو اس کے لیے بھی ہم دعا کرتے ہیں کہ ہمیں ایسے راستے پہ چلا کہ جس کا انجام جس کا اختتام جو ہے وہ تیرے انعام یافتہ لوگوں کے ساتھ ہو نہ کہ ان لوگوں کے ساتھ جن پر تیرا غضب ہوا جن پر تیرا قہر ہوا تو یہ آپ دیکھ لیں کہ وہ جو فطری طور پہ پانچ سوالات تھے ان پانچوں سوال کے جوابات اللہ تبارک و تعالی سورہ فاتحہ کے اندر اختصار کے ساتھ ہمیں عطا فرما رہا ہے گویا کہ یہ جو ہے وہ سورہ فاتحہ سورہ کافیہ ہے وافیہ ہے جو بندوں کو کفایت کر دے اشارتاً ہدایت دینے کے لیے انہی سوالوں کے جوابات جب مہر ڈھونڈتا ہے وہ جب کائنات پہ غور کرتا ہے تو وہ یہ کہتا ہے کہ کائنات خود با خود بن گئی ہے کوئی بنانے والا نہیں ہے انہی سوالوں کے جواب جب مشرق ڈھونڈتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ کائنات کو دیوی دیوتاؤں نے بنایا یعنی اس کی نظر میں کائنات کا کریئٹر کوئی اور ہے پھر مقصد حیات بھی مختلف ہو جاتا ہے ملحد جب طے کرتا ہے تو اس کی نظر میں کائنات کا بنانے والا کوئی نہیں ہے تو اس کے نزدیک مقصد حیات بھی کچھ نہیں بچتا ہے اسی طریقے سے آپ دیکھیں کہ کائنات کے حوالے سے دنیا میں مختلف انداز سے فلسفیوں نے بحث کی انہوں نے اس کے بارے میں جو ہے بتایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے کریٹر نے اس کو بنا تو دیا لیکن بنانے کے بعد وہ معطل ہو گیا معاذ اللہ پھر اقول اور اجناس عالی اس کائنات کو چلا رہی ہیں اور ایک سسٹم کے تحت کاؤز اور افیکٹ کے تحت خود بخود چل رہی ہے یہ بھی تقریبا تقریباً الہات پر مبنی تصور ہے یہ فلسفیوں کا نظریہ ہے پھر اسی طریقے سے ایک نظریہ مومن کا ہے جو حقیقی نظریہ ہے جو باقاعدہ پروف ہوتا ہے جو فطرت کے بالکل قریب ہوتا ہے جس کو انسان کی فطرت انسان کا قلب انسان کی عقل انسان کا شعور اسے قبول کر رہا ہوتا ہے اور وہ نظریہ کائنات کے بارے میں یہی ہے کہ تمام تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے جو پالنے والا ہے سارے جہان کا یعنی سورہ فاتحہ انسان کے اندر پیدا ہونے والے ابتدائی سارے رجحانات اشکالات سوالات ان کے جواب دے رہی ہوتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو سورہ فاتحہ کے مضامین کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیں انشاءاللہ بریک کے بعد ہم پھر ملیں گے اور پھر اس کی ایک ایک آیت کے معنی اور مطالب پر گفتگو کی جائے گی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله, بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب الحمد إِنَّ الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ <applause> سبحان اللہ قاری صاحب نے دوسری مرتبہ سورہ فاتحہ تلاوت فرمائی اور مجھے یہ کہنے میں کوئی حرج نہیں کہ میں یہ بتاؤں کہ اللہ رب العزت نے فرمایا وَلَقَدْ آ آتَيْنَاكَ آ تئی نہ کا سبع من المسانی یہ جو سورہ فاتحہ ہے اس کا ایک ایک نام ہے سبعہ مسانی یعنی صبا کا مطلب سات آیتے اور مسانی کا مطلب دو مرتبہ اترنے والی تو یہ وہ سات آیتیں ہیں سورہ فاتحہ کی جو دو مرتبہ نازل ہوئی مفسرین کے مطابق ایک مرتبہ مکہ میں نازل ہوئی اور ایک مرتبہ مدینہ میں نازل ہوئی یہ قول موجود ہے الحمدللہ اتباع کرتے ہوئے قاری صاحب نے بھی دو مرتبہ تلاوت کی اور چونکہ اس کی گفتگو تفصیل کے حوالے سے سورہ فاتحہ کے معنی اور مطالب کے حوالے سے ابھی باقی تھی اس لیے ہم انشاءاللہ مزید گفتگو سورہ فاتحہ کے معانی اور مطالب کے حوالے سے کریں گے اب تک چونکہ پہلے سیگمنٹ کے اندر ہم نے سورہ فاتحہ کا تعارف کروایا تھا کہ سورہ فاتحہ کے کیا کیا نام ہے اور آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ اس, اس سورت اس صورت کو سورہ فاتحہ بھی کہا جاتا ہے سورہ شفا بھی کہا جاتا ہے سورہ دعا بھی کہا جاتا ہے سورہ سورہ کافیہ اور وافیہ بھی کہا جاتا ہے اور سورہ سبعم مسانی بھی کہا جاتا ہے اب رہا یہ مسئلہ کہ اس کی جو صورتیں ہیں اس کی جو آیتیں ہیں سورہ فاتحہ کی جو آیتیں ہیں ان کے معنی اور مطالب اللہ رب العزت نے فرمایا تمام تعریف اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے الحمدللہ رب العالمین جو پالنے والا ہے تمام جہانوں کا اس میں آپ دیکھیں کہ سب سے پہلے حمد کا ذکر ہے اور حمد کا لغوی معنی ہوتا ہے تعریف کرنا اس اعتبار سے اگر ہم دیکھتے ہیں لغوی معنی کے اعتبار سے تو کسی کی بھی تعریف اور کسی کا بھی تعارف کیا جاتا ہے لیکن اس کا جو اصطلاحی معنی ہے کہ تعریف کا حقیقی اور اصل سزاوار کہ کون لائق تعریف ہے حقیقت میں تو وہ جو اصطلاحی معنی حمد کا وہ فقط اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہی خاص ہے ہم عام طور پہ دیکھیں کسی کی تعریف کرتے رہتے ہیں لیکن یہ جو تعریف ہمارا کرنا ہوتا ہے کسی کی بھی تعریف کرنا اس کے دو پہلو ہوتے ہیں کہ حقیقت میں تعریف کا سزاوار اللہ تعالیٰ ہی ہے دوسرا پہلو یہ ہوتا ہے کہ چونکہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق ہیں ہمیں پیدا کرنے والا اور بنانے والا وہ ہے تو جب مصنوعات کی تعریف کی جاتی ہے تو وہ سانے یعنی بنانے والے ہی کی تعریف ہوتی ہے تو جب ہم کسی کی تعریف کر رہے ہوں نبیوں کی تعریف کر رہے ہوں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کر رہے ہوں اللہ تعالیٰ کی کائنات کی تعریف کر رہے ہوں تو کائنات میں سے اور مظاہر کائنات میں سے کسی چیز کی بھی تعریف در اصل بنانے والے کی ہی تعریف ہوتی ہے اس لیے اس میں کوئی حرج نہیں ہے ورنہ قرآن پاک کی آیت ہمیں واضح طور پہ یہ کہہ رہی ہے الحمدللہ رب العالمین الحمدللہ میں جو لام ہے یہ لام جو ہوتا ہے یہ در اصل جو ہے وہ تملیق کے لیے ہوتا ہے تملیق کا مطلب یہ ہوتا ہے ملکیت یعنی الحمدللہ لام تخصیص کے لیے ہوا تمام کی تمام تعریف اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ خاص ہیں گویا کہ حمد کا حقیقی سزاوار اور مالک وہی ہے حمد اسی کے ساتھ مختص ہے اس کو کہا جاتا ہے کہ لام اسپیسیفائی کرنے والا یعنی کسی کو کسی چیز کے لیے مختص کر دیتا ہے قرآن پاک میں اس نظریے کو اس بات کو مختلف مقامات پر ذکر کیا گیا ہے جیسے یہاں پر کہا گیا الحمدللہ ہی بالکل اسی طرح اللہ رب العزت نے فرمایا وَالَهُ الْحَمْدُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ اشین وَحِينَ ہرون کہ اللہ تبارک و تعالی ہی کے لیے حمد ہے زمین میں اور آسمان میں تو دیکھیے قرآن پاک کی سورہ روم کے اندر اللہ رب العزت اعلان کر رہا ہے کہ ولا الحمد اسی کے لیے حمد ہے اسی طرح اسی طریقے سے سورہ جاسیہ میں اللہ رب العزت نے فرمایا فلی اللہ الحمدالب الصمٰ واط اللہ ہی کے لیے حمد ہے جو رب سماوات اور رب عرض ہے جو زمین و آسمان کا رب ہے جو زمین و آسمان کو پیدا کرنے والا ہے حمد اسی کے لیے ہے تو قرآن کی نایات سے پتہ چلتا ہے کہ حمد کا حقیقی سزاوار حقیقی مستحق وہ اللہ تبارک و تعالی ہی ہے باقی رہا کہ ہم اگر کسی کی تعریف کرتے ہیں تو اس کو ہم اپنے اصطلاح میں کہتے ہیں مداح کرنا مدہ خالق کی بھی ہو سکتی ہے مخلوق کی بھی ہو سکتی ہے حمد فقط اللہ کے لیے ہے فقط اللہ تعالیٰ کے ساتھ خاص ہے پھر اس کے بعد فرمایا الحمدللہ رب العالمین رب کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو درجہ بدرجہ کمال تک پہنچانا یعنی کوئی بھی چیز ہوتی ہے اس کی جو نیٹس ہوتی ہیں اس کی جو ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں اس کی جو ضروریات ہوتی ہیں ان کو پورا کرنا ان کو پرووائڈ کرنا ان کو مہیا کرنا یعنی انسان ہے تو انسان کو خوراک کی ضرورت ہے ماحول کی ضرورت ہے اور بے شمار چیزوں کی ضرورت ہے تو ان سب چیزوں کو کون دیتا ہے کون عطا کرتا ہے یہ ساری چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ تو اس کائنات کی جو بھی ضرورتیں ہیں اس کائنات کے جو بھی تقاضے ہیں اس کائنات کی بقا کے لیے جو بھی ریکوائرمنٹ ہیں ان سب ریکوائرمنٹ کو دراصل پورا کرنے والا اللہ تعالیٰ ہی ہے یہی معنی ہوتا ہے رب کا رب کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو درجہ بدرجہ کمال تک پہنچانا تو اللہ رب العزت بلا شبہ ہر چیز کو ہم دیکھتے ہیں اس کے کمال تک پہنچاتا ہے ایک بچہ ہوتا ہے اس کو جو ضرورت ہوتی ہے بچپن میں اسے وہ ملتا ہے پھر جب بڑا ہونے لگتا ہے اس حساب سے خوراک اور ماحول ملتا ہے پھر جب جوان ہو جاتا ہے تو اس حساب سے اس کے جو تقاضے ہوتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اسباب مہیا کر دیتا ہے اسی طرح ایک پودا ہوتا ہے آپ دیکھیں درجہ بہ درجہ ایک بیج ہوتا ہے کس طرح اللہ رب العزت اس کو تناور درخت بنا دیتا ہے تو ہر چیز کو کمال پہ, پہ پہنچانے والا اور رب کون ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے یہاں پہ یہ بات بھی یاد رکھیے گا یہ جو لفظ رب ہے اس کا ایک مطلب ہوتا ہے مالک عربی زبان میں رب مالک کو بھی کہتے ہیں پالنے والے کو بھی کہتے ہیں جیسے مثال کے طور پہ کہا جاتا ہے رب المال مال کا مالک یہ رب کا لفظ جو ہے وہ قرآن پاک میں بھی استعمال ہوا ہے مالک کے معنی میں بھی استعمال ہوا ہے تو اس کا ترجمہ یہ بھی بن سکتا ہے الحمدللہ رب العالمین تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جو مالک ہے تمام عالم کا بس رب کا ترجمہ اس میں اس اعتبار سے ہو جائے گا کہ مالک ایک وہ بھی ہوتا ہے جو اپنی مملوکہ چیز کو اٹھا کے پھینک دیتا ہے اس کی کوئی کیئر نہیں کرتا ہے اس کی دیکھ بھال نہیں کرتا ہے اور ایک وہ مالک ہوتا ہے جب وہ کوئی چیز اس کی ملکیت ہوتی ہے تو اس کی دیکھ بھال کرتا ہے یہاں پر اللہ رب العزت فرما رہا ہے کہ وہ ایسا رب ہے وہ ایسا مالک ہے کہ اپنی مملوکہ چیز کی حفاظت کرتا ہے ان کا خیال لگتا ہے ان کی ضروریات اور تقاضوں کی تکمیل کرتا ہے اسی لیے فرمایا الرحمن جو بہت زیادہ بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے الرحیم اور وہ بہت بڑا مہربان بھی ہے گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسا رب جو مہربان بھی ہو رحیم بھی ہو رحمان بھی ہو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہاں پر حمد کی جا رہی ہے یہ الفاظ چونکہ قرآن پاک میں اور متعدد مقامات پر آئیں گے تو حسب موقع ان کی تفصیلات جو ہے وہ تھوڑی تھوڑی ذکر کی جاتی رہے گی پھر آگے کہا گیا کہ مالکی یوم الدین یوم جزا کا مالک جس طرح پہلے کہا نا تمام عالم کا مالک کائنات کا مالک تو آگے کہا جا رہا ہے یوم جزا کا بھی وہی مالک ہے گویا کہ ابتدا بھی ابتدا بھی بھی وہی مالک اور آخر میں بھی وہی مالک گویا کہ مبدع اور معات کا مالک اللہ تعالیٰ ہی ہے ابتدا سے لے کے آخر تک قبضہ اور تصرف اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہی ہے اختیار اللہ تعالیٰ کا ہی ہے اول سے لے کے آخر تک یعنی کوئی پیریڈ ایسا نہیں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا کائنات کے اندر کوئی لمحہ ایسا نہیں ہے کہ اس کا تصرف یا اس کی ملکیت یا اس کا اختیار کہیں پر بھی فوت یا معطل ہو رہا ہو لہٰذا قرآن پاک کی آیت ہمیں بتاتی ہے مالک یوم الدین یوم جزا کا مالک بھی اللہ تبارک وطالعہ ہے رحمان اور رحیم کے بعد اس کو ذکر کرنے کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک تعالی ویسے تو اپنے بندوں پر رحم فرماتا ہی ہے کرم فرماتا ہی ہے لیکن ممکن ہے کہ بعض لوگوں کے ساتھ اس دنیا کے اندر دنیاوی سطح پہ بندوں کی طرف سے کوئی زیادتی ہو جائے تو پھر اللہ رب العزت اس زیادتی کو مظلوم کے حق میں کمپنسیٹ کرے گا قیامت کے دن مالک وہی ہے اور ظالم کی پکڑ کرے گا قیامت کے دن مالک وہی ہے گویا کہ اس کی رحمان اور رحیم ہونے کے تقاضے اول سے لے کے اختتام تک جاری و ساری ہیں اس کے بعد پھر ذکر کیا جا رہا ہے ایا کا نابدو و ایا کا نستعین جس انداز سے یہ عبارت ذکر کی گئی ہے نابدو ایا کا بھی کہا جا سکتا تھا ہم تیری عبادت کرتے ہیں لیکن ایا کا کو مقدم کر کے یہ مطلب ہوتا ہے عربی زبان میں تیری ہی عبادت کرتے ہیں گویا کہ عبادت کے لائق اور کوئی نہیں معبود اور کوئی بھی نہیں ہے معبود برحق اگر ہے تو فقط اور فقط اللہ تعالیٰ ہی ہے اس کو اسپیسیفائی کرنے کے لیے مختص کرنے کے لیے کہا گیا کہ اییا کا نابدو تجھ ہی تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور پھر آگے کہا گیا و عیا کا نستعین اور تجھ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں یہاں پر یہ بات یاد رہے کہ یہاں پر جو کہا گیا ہے تجھ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں تو یہ بھی ہمارا عقیدہ ہے کہ حقیقی اور ذاتی مددگار بزاد مددگار وہ اللہ تعالیٰ ہی ہے اور حقیقی مددگار وہ اللہ تعالیٰ ہے اگر کوئی ہماری مدد کرتا ہے اللہ کے سوا جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا کو عالم اسباب بنایا تو وہ مدد کرنا دراصل وسیلہ اور ذریعہ ہوتا ہے اس مدد کے پیچھے قدرت کس کی کار فرما ہوتی ہے اس مدد کے پیچھے فائل حقیقی کون ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ ہی ہوتا ہے اسی کا اظہار ہم یہاں پہ کر رہے ہوتے ہیں و ایا کا نستعین ورنہ آپ دیکھیں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے استعینو و بےصبری استعانت یعنی مدد طلب کرو نماز کے ذریعے اور صبر کے ذریعے اب نماز بھی جو ہے وہ نہ تو اللہ ہے نہ صبر اللہ ہے دونوں غیر اللہ ہیں اللہ تعالیٰ کہتا ہے ان سے استعانت طلب کرو مطلب یہ ہوتا ہے کہ ان کو اختیار کرو ان کو اختیار کرو گے ان کو ذریعہ اور وسیلہ بناو گے تو میری مدد میرا کرم میرا فضل تم تک آ پہنچے گا یہ جو چیزیں ہوتی ہیں کائنات کے اندر جو بھی عالم اسباب کے اندر یہ سب چیزیں وسیلہ ہوتی ہیں اور وسیلہ اختیار کرنے کا خود اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں حکم دیا ہے جہاں تک بات معین حقیقی کی جہاں تک بات ہے کہ حقیقی مددگار کی وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے پھر آگے اللہ رب العزت نے فرمایا اہدین السراط المستقیم ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت دے اور پھر سیدھا راستہ یعنی جب بندہ ہدایت مانگے تو سراط مستقیم کی مانگے سیدھے راستے کی ہدایت مانگے غلط راستے کی تیڑے راستے کی رونگ پاتھ کی نہ مانگے بلکہ رائٹ right پاتھ کی اجازت اور پرمیشن اور اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے کہ یا اللہ ہمیں سیدھا راستہ عطا کر ہمیں سیدھے راستے کی توفیق عطا فرما جب بندہ سیدھے راستے پہ چلے گا تو انشاءاللہ سیدھے راستے پہ چلنے کی برکت سے وہ دنیا اور آخرت کی کامیابی کو پا لے گا سیدھے راستے کو حاصل کرنے کے دو طریقے تھے ایک طریقہ سیدھا راستے پہ چلنے کا یہ تھا کہ بندہ جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب کو تفصیل کے ساتھ مطالعہ کرے ایک ایک حکم کو تفصیل اور تحقیق کے ساتھ جانے اور پھر اس کو اختیار کرے اس پر عمل کرے تو وہ بھی قرآن پاک میں طریقہ موجود ہے اور خود اللہ رب العزت فرماتا ہے یہاں ہم دعا مانگتے ہیں عید السراط المستقیم وہاں اللہ تعالیٰ جواب دیتا ہے ان حاضل قرآن یہ للتی ہی اقوم بے شک یہ قرآن ہے جو ہدایت دیتا ہے سیدھے راستے کی ہم نے دعا مانگی اللہ نے جواب دے دیا کہ قرآن سیدھے راستے کی ہدایت دیتا ہے ظاہر سی بات ہے کہ بگنر کے لیے آسان نہیں ہوتا کہ وہ پورا قرآن پڑھے پورا قرآن سمجھے یہ رفتہ رفتہ بندہ اس کمال پر پہنچتا ہے تو ابتدا میں کیا کرے سیدھے راستے پہ چلنے کے لیے فرمایا سراۃۃ اللزینہ نمتا علیہم غیر المخوبی علیہم ولاۃ جو پہلے سے سیدھے راستے پر ہیں جن پر میرا انعام ہو چکا ہے ان لوگوں کے راستے پہ چلنا شروع کر دو جب ان کے راستے پہ چلنا شروع کر دو گے تو تمہیں خود بخود جو ہے وہ سیدھے راستے کی ہدایت مل جائے گی تم راہ راست پہ آ جاؤ گے تمہیں پتہ چل جائے گا کہ رائٹ پاتھ کیا ہوتا ہے اس کے تقاضے کیا ہوتے ہیں اس پہ چلا کس طرح جاتا ہے تو لہٰذا بگنر کے لیے بگننگ انداز میں بتایا کہ تم جو ہے وہ نیک اور انعام یافتہ لوگوں کے راستوں پہ چلنا ان کے راستے پہ مت چلنا کہ جن پر اللہ کا غضب ہوا جن پر اللہ تبارک وطالعہ جو ہے وہ ناراض ہوا غصہ کیا جس پر اللہ رب العزت نے اپنا جلال فرمایا ایسے لوگوں کے راستے پر ہرگز مت چلنا پھر قرآن میں اللہ تعالیٰ ان سب لوگوں کی وضاحت کرتا ہے کہ انعام یافتہ کون ہے اور وہ کہ جن پر غضب ہوا وہ کون ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس صورت کے معنی اور مطالب کو صحیح انداز سے سمجھنے اس پر عمل کرنے اور اس سے ہدایت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر و داوانہ الحمد للہ رب العالمین <applause> الف لام م ذلك الكتاب لا ريب فيه